من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات आज 976वां यानी 976 लेक्चर है इकबालियात पे। आज गुलाम यजदानी साहब आज सऊदी अरेबिया गए हैं तो मैं आप लोगों को मुखातिब कर रहा हूँ। ये कॉन्फ्रेंस हॉल आलिया मस्जिद में 976वां इजलास है और आज 6 मार्च 2019 है, रोज़े चारशुंबा। रियाज़ुल शेख साहब आज का जो उन्वान है वो बड़ा संजीदा उन्वान है। वो उन्वान है कि अल्लामा इकबाल का तसव्वुर-ए-मौत और ज़िंदगी बाद-ए-मौत। तो हम सबको तो इस मौत के से गुजरना ही है, तो अब देखें कि वो इकबाल साहब क्या वो तसव्वुर पेश करते हैं। वैसे तो कुरान और हदीस में आपको तसव्वुर और बाद की ज़िंदगी का तो पूरा हाल मिल ही जाता है, तो अब आप देखें कि आप कैसे पेश करते हैं। इंशाअल्लाह आप 45 मिनट में अपना लेक्चर ख़त्म करेंगे। कुरान मजीद वल फुरकान अल हमीद कुल नफ्स ज़ायक़त अल मौत वक़ाल सुभानहु व तआला फी मक़ाम आखिर لما تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم। आज के इस महफिल के रूह रवां जस्टिस इस्माइल साहब और दीगर मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन इकराम और इंटरनेट के ज़रिए से देखने वाले तमाम नाज़रीन की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहु। ये आज का मेरा जो उन्वान है इकबाल का तसव्वुर-ए-मौत और ज़िंदगी बाद-ए-मौत, ये पिछली गुफ्तगू का तसलसल है। पिछली गुफ्तगू में हमने ज़िंदगी पे बात की थी, इकबाल का तसव्वुर-ए-ज़िंदगी, और आज इसी नशिस्त में इंशाअल्लाह हम लोग इकबाल का जो तसव्वुर-ए-मौत है और फिर ज़िंदगी बाद-ए-मौत, इस पे हम गुफ्तगू करेंगे। जैसे कि मैंने पिछली बार भी कहा था कि मैं कोशिश करूँगा कि इकबाल को ज़्यादा बोलने दूँ, मैं कम बोलूँ। आमतौर पे यह होता है कि हम लोग ज़्यादा बोलते हैं, इकबाल को बोलने नहीं देते। तो मैंने कोशिश की कि इकबाल के मुख्तलिफ अशार जिन्होंने मौत से मुतालिक और हयात बाद-ए-मौत का जिसमें तस्वूर मिलता है उसको मैंने यकजा करने की कोशिश की और उसी पे हम गुफ्तगू करेंगे। ये बात एक अटल हकीकत है जिस पे एक दहरिये को भी ईमान लाना पड़ता है, वो ये है कि उसे मरना है। ज़िंदगी से फ़रार मुमकिन नहीं, बल्कि किसी फ़लासफ़र ने क्या खूब कहा है कि मौत इंसान का पैदाइशी हक है और मौत हर इंसान को आएगी, हर जी नफ्स को मौत है। लेकिन ये मौत बसा औकात जिंदों को भी आ जाती है और कई बार मुर्दे भी ज़िंदा हो जाते हैं। जैसे कि मैंने पिछली बार भी एक शेर के ज़रिए से इसकी वजाहत की, किस शायर का शेर है मुझे पता नहीं है, कि सांसों के सिलसिले को न दो ज़िंदगी का नाम, सांसों के सिलसिले को न दो ज़िंदगी का नाम, जीने के बावजूद भी कुछ लोग मर गए। और फिर कुछ शख्सियतें ऐसी होती हैं कि मौत उन्हें सिर्फ एक बार मारती है, बार बार नहीं मार सकती,
اور شاید ان شخصیت میں اقبال بھی ہے کہ مرنے کے بعد بھی آج مسجد عالیہ میں اس کا ذکر ہو رہا ہے. جسم اور روح دو الگ الگ چیزیں ہیں. جسم کو تو ملک الموت مار سکتا ہے لیکن روح کو نہیں مار سکتا. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ اقبال نے موت سے متعلق اپنے کلام میں بہت سارے اشعار ہیں. ممکن نہیں کہ سارے اشعار میں آپ کے سامنے پیش کروں, لیکن کچھ اشعار جس میں اس کا ذکر ہے موت کے تعلق سے انہوں نے بتایا, اور پھر اس کے بعد زندگی بعد الموت پہ ہم لوگ دیکھیں گے انشاءاللہ. اقبال فرماتے ہیں کہ آہ یہ دنیا یہ ماتم خانہ ہے برنا و پیر, یہ دنیا ماتم خانہ ہے جوان کا اور بوڑھے کا. آہ یہ برنا کہتے ہیں جوان کو اور پیر کہتے ہیں بوڑھے کو فارسی میں. آہ یہ دنیا یہ ماتم خانہ ہے برنا و پیر, آدمی ہے کس تلسم دوش و فردا میں اسیر, آج اور کل کے چکر میں آدمی پھنسا ہوا ہے, آج ہو رہا ہے کل ہو رہا ہے. کتنی مشکل زندگی ہے کس قدر آسان ہے موت, کتنی مشکل زندگی ہے کس قدر آسان ہے موت, گلشن ہستی میں مانندے نسیم ارزاں ہے موت. پھر کہتے ہیں کہ زلزلے ہیں بجلیاں ہیں قحط ہیں آلام ہیں, زلزلے ہیں بجلیاں ہیں قحط ہیں آلام ہیں, کیسی کیسی دختران مادر ایام ہیں. پھر اقبال کہتے ہیں کہ کلبہ افلاس میں, یعنی کہ غریب کے گھر میں فقیر کے گھر میں, کلبہ افلاس میں دولت کے کاشانے میں موت, دشت و در میں شہر میں گلشن میں ویرانے میں موت. موت ہر شاہ و گدا کے خواب کی تعبیر ہے, موت ہر شاہ و گدا کے خواب کی تعبیر ہے, اس ستمگر کا ستم انصاف کی تصویر ہے. ملک الموت کو لالچ نہیں دیا جا سکتا, ملک الموت رشوت بھی قبول نہیں کرتا, بلکہ جب وقت گھڑی آ جاتی ہے تو پھر اس کے بعد ایک پل نہیں ٹلتی. پھر علامہ اقبال ایک دوسری جگہ کہتے ہیں کہ شاخ پہ بیٹھا کوئی دم چہچہایا اڑ گیا, شاخ پہ بیٹھا کوئی دم چہچہایا اڑ گیا, زندگی انسان کی مانند مرغ خوش نوا, پرندے کی طرح انسان کی زندگی, آیا شاخ پہ کچھ کہا چلا گیا. ویسے بیسیکلی تو ہر انسان مرنے کے لیے پیدا ہوتا ہے, لیکن انسان اپنے اعمال سے اور اپنے اعمال سے اور اپنے کارناموں سے اپنے آپ کو زندہ جاوید بھی کر سکتا ہے. پھر آگے علامہ اقبال کہتے ہیں کہ آہ کیا آئے ریاض دہر میں ہم کیا گئے, اس دنیا میں ہم کیا آئے اور کیا گئے, آہ کیا آئے ریاض دہر میں ہم کیا گئے, زندگی کی شاخ سے پھولے کھلے مرجھا گئے. پھر اقبال کہتے ہیں کہ موت ہے ہنگامہ آرا قلزم خاموش میں, ایک سکون والے سمندر میں موت ایک ہنگامہ برپا کرتی ہے, ڈوب جاتے ہیں سفینے موج کی آغوش میں. انسان بھی بڑی عجیب مخلوق ہے. جب ہم ڈے پلان کرتے ہیں ہماری زندگی کی منصوبہ بندی کرتے ہیں کہ اپنی شادی, پھر بچوں کی تعلیم, اور پھر اس کے بعد بچوں کا کیریئر, پھر اپنے لیے ایک چھت, ایک اچھی گاڑی, اس ساری پلاننگ میں موت شامل نہیں ہوتی کہ مجھے مرنا بھی ہے. اور پھر موت بھی ایک ایسی عجیب چیز ہے, ارے صاحب کل فجر میں ملاقات ہوئی تھی ان سے, چلے گئے, ارے کل تک اچھے تھے بھائی, رات میں فون آیا تھا ان کا, وہ جو بیچتے تھے دوائے دل وہ دکان اپنی بڑھا گئے. موت سے کسی کو چھٹکارا نہیں ہے. اقبال آگے کہتے ہیں کہ نہ مجال شکوہ ہے نہ طاقت گفتار ہے, نہ مجال شکوہ ہے نہ طاقت گفتار ہے,
زندگانی کیا ہے ایک توقع گل افشار ہے، قافلے میں غیر فریاد درا کچھ بھی نہیں، ایک متائے دید تر کے سوا کچھ بھی نہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ زندگی محبوب ایسی دید قدرت میں ہے۔ زندگی سانسوں کے سلسلے کا نام نہیں ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، بہت سے لوگ ایسے ہیں جو زندگی کو گزار دیتے ہیں، لیکن اکثریت ان کی ہے کہ زندگی انہیں گزار دیتی ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ قافلے زندگی محبوب ایسی دید ہے قدرت میں ہے، ذوق حفظ زندگی ہر چیز کی فطرت میں ہے۔ پھر اقبال بہت بڑا شعر کہہ رہے ہیں کہ موت کے ہاتھوں سے مٹ سکتا اگر نقش حیات، موت میں اگر اتنی قابلیت ہوتی کہ وہ زندگی کو مٹا سکے، موت کے ہاتھوں سے مٹ سکتا اگر نقش حیات، عامیوں کو اس کو نہ کر دیتا نظام کائنات۔ اب ایک نظم ہے، ایک موت کے عنوان سے اقبال نے ایک قطعہ لکھا ہے، وہ بھی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ موت لحد میں بھی یہی غیب و حضور رہتا ہے، لحد قبر، غیب و حضور، حاضر اور غائب، اسی چکر میں دنیا پھنسی ہوئی ہے۔ جس کے اقبال نے ایک اور جگہ کہا تھا کہ تڑپ رہا ہے فلاطون میاں نے غیب و حضور۔ فلاطون فلاسفر جو پلیٹو تھا، وہ ہے یا نہیں اللہ، ہے کہ نہیں کیا، ہے کہ نہیں کیا، ابھی بھی ہماری بھی کیفیت ہوتی ہے، کبھی کبھی ہوتی ہے تشکیق کا، اور وہ بھی ایک ایمان کا ہمارا حصہ ہے کہ تڑپ رہا ہے فلاطون میاں نے غیب و حضور، ازل سے اہل خرد کا مقام ہے اعراف، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، تیرے ضمیر پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب، گرہ کشا ہے راضی نہ صاحب کشاف۔ تیرے ضمیر پہ جب تک قرآن نازل نہیں ہوتا تو یہ محسوس نہیں کرتا کہ اللہ تجھ سے گفتگو کر رہا ہے، بڑی سی بڑی تفسیر بھی تیرے ذہن نہیں کھول سکتی۔ اقبال یہاں کہہ رہے ہیں کہ لحد میں بھی یہی غیب و حضور رہتا ہے، اگر ہو زندہ تو دل ناصبور رہتا ہے، مئو ستارہ مثال شرارہ یک دو نفس، مئے خودی کا بد تک سرور رہتا ہے۔ پھر کہتے ہیں اقبال کہ ہے اگر ارزاں تو یہ سمجھو اجل کچھ بھی نہیں، ہے اگر ارزاں تو یہ سمجھو اجل موت کچھ بھی نہیں، جس طرح سونے سے جینے میں خلل کچھ بھی نہیں۔ موت سے بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا، بلکہ ایک شاعر نے بڑی اچھی عکاسی کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے چلیں گے دم لے کر۔ سب سے بڑی موت تو یہ ہے کہ جیتے جی اللہ انسان کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہو جائے، اس سے بڑی کوئی موت نہیں ہے۔ پھر آہ غافل موت کا راز نہاں کچھ اور ہے، جس طرح نقش کی ناپائیداری سے آیاں کچھ اور ہے، تم بتا دو راز جو اس گنبد گرداں میں ہے۔ یہ روٹیٹنگ ڈوم جو ہے، یہ گنبد گرداں، یہ جو زمین کی گردش ہے، یہ جو ہم کو لے کے گھوم رہی ہے، یہ کہتے ہیں کہ تم بتا دو راز جو اس گنبد گرداں میں ہے، موت ایک چبھتا ہوا کانٹا دل انسان میں ہے، ایک کسک ہے، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاش چلے گا بنجارا۔ قاتل لذات ہے یہ موت، ساری لذتوں کو ختم کرنے والی ہے موت۔ پھر اقبال کہتے ہیں کہ خودی ہے زندہ تو ہے موت ایک مقام حیات، اگر انسان کی خودی زندہ ہے تو موت زندگی کا ایک مائل سٹون ہے، ایک مقام ہے۔ خودی ہے زندہ تو موت ہے ایک مقام حیات، کہ عشق موت سے کرتا ہے امتحان ثبات، عشق موت سے لڑتا ہے، تو کیا مار سکتا ہے مجھے۔
جیسے کہ کسی شاعر نے دعا ہے بسد شوق اسے نظر کروں گا ہاتھوں سے فرشتے کے میں ہرگز نہ مروں گا. بہرحال شاعروں کی بھی اپنی دنیا ہوتی ہے, ان کی اپنی چیزیں ہوتی ہیں. پھر ایک جگہ مردہ اپنی قبر میں ہے, مردہ اپنی قبر میں ہے اور اقبال کی ایک نظم کا حصہ ہے یہ. اور پھر مردہ کہتا ہے کیا شے ہے کس امروز کا فردا ہے قیامت, یہ کیا چیز ہے اور آج کا کل جو ہے کیا وہ قیامت ہے. اے میرے شبستان کہن کیا ہے قیامت, وہ پوچھ رہا ہے مردہ کہ قیامت کیا ہے. اب قبر سے جواب دے رہی ہے, کہتی ہے کہ اے مردے صد سالہ, اے سو سالہ پرانے مردے تجھے کیا نہیں معلوم, اے مردے صد سالہ تجھے کیا نہیں معلوم, ہر موت کا پوشیدہ تقاضا ہے قیامت, ہر موت کا پوشیدہ تقاضا ہے قیامت. تو مردہ پھر جواب دیتا ہے کہ جس موت کا پوشیدہ تقاضا ہے قیامت اس موت کے پھندے میں گرفتار نہیں میں, جس موت کا پوشیدہ تقاضا ہے قیامت اس موت کے پھندے میں گرفتار نہیں میں, ہر چند کے ہوں مردے صد سالہ ہو لیکن میں سو سالہ پرانا مردہ ضرور ہوں اس قبر میں, لیکن ظلمت قدے خاک سے بیزار نہیں میں, خاک کے اس اندھیرے گھر سے میں بیزار نہیں ہوں. ہو روح پھر ایک بار سوارے بدن زار, میری روح پھر ایک مرتبہ بدن کی محتاج ہو جائے, ایسی ہے قیامت تو خریدار نہیں میں, ایسی قیامت مجھے منظور نہیں. پھر صدائے غیب آتی ہے, یہ مردے اور قبر کی بات ہو رہی ہے, پھر غیب سے صدا آتی ہے. نئے نصیب مارو کزدام, نئے نصیب دوم دود, سانپ اور بچھو کا مقام اور کیڑے مکڑوں کا نصیب, ہے فقط محکوم قوموں کے لیے مرگ ابد, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے موت تو صرف محکوم قوموں کی ہوتی ہے جو غلام ہوتی ہیں, جن کا اپنا کوئی کلچر نہیں ہوتا, جو ہر چیز کے لیے محتاج ہوتی ہیں, کاسہ گدائی لے کے گھومتی ہیں ان کے دروں پہ, وہ کہتے ہیں کہ ابدی موت تو ان کی ہوتی ہے. پھر کہتے ہیں کہ بانگے سرافیل ان کو زندہ کر سکتی نہیں. السلام علیکم. بانگے سرافیل جو سور پھونکیں گے, صدائے غیب کہتی ہے کہ بانگے سرافیل ان کو زندہ کر سکتی نہیں. روح سے تھا زندگی میں تہی جن کا جسد, زندگی میں بھی جن کے بدن روح سے خالی تھے, قیامت میں وہ کیا اٹھیں گے. پھر کہتے ہیں کہ مر کے جی اٹھنا فقط آزاد مردوں کا ہے کام, مر کے جی اٹھنا فقط آزاد مردوں کا ہے کام, گرچہ ہے ہر زیہ روح کی منزل آغوش الحد, ہر آدمی تو قبر میں جانا ہی جانا ہے اس کو, لیکن مر کے زندہ ہو کے اٹھنا صرف آزاد مردوں کا کام ہے, یہ غلام نہیں کر سکتا, کیونکہ غلام تو جیتے جی مر جاتا ہے. پھر اقبال کہتے ہیں کہ بے حضوری ہے تیری موت کا راز, بے حضوری ہے تیری موت کا راز, زندہ ہو تو بے حضور نہیں. پھر اقبال کہتے ہیں انسان بھی مرتا ہے قومیں بھی مرتی ہیں, جو قومیں اپنی تہذیب ثقافت اپنے دین اپنے سسٹم آف لائف سے ناشنا ہو کر غیروں کے آگے گڑ گڑاتی ہیں بھیک مانگتی ہیں وہ دراصل مردہ قومیں ہیں, زندہ قوموں کا یہ شعار نہیں ہے. بلکہ اقبال کہتے ہیں کہ جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی, جس کے اندر کوئی ہلچل نہیں ہے انقلاب نہیں ہے موت ہے, جس میں نہ ہو انقلاب موت ہے وہ زندگی, روح امم کی حیات کشمکش انقلاب. پھر اقبال کہتے ہیں خودی کی بھی موت ہوتی ہے, میں نے جیسے کہا کہ خودداری اور خودی جب مر جاتی ہے تو انسان محکوم بن جاتا ہے, اور محکومیت سے بری کوئی موت نہیں ہے. اقبال کہتے ہیں مرگ خودی پہ, ایک ان کی ایک نظم ہے کہ خودی کی موت سے مغرب کا اندروں بے نور, خودی کی موت سے مشرق مبتلائے جزام,
خودی کی موت سے روح عرب ہے بے تب و تاب، بدن عراق و جمکا ہے بے عروق و عظام. پھر کہتے ہیں کہ خودی کی موت سے ہندی شکست بالوں میں، خودی کی موت سے ہندی شکست بالوں میں، قفس ہوا ہے حلال آشیانہ حرام. خودی کی موت سے ہندوستانی مسلمانوں کے لیے کہہ رہے ہیں کہ کیا حال ہوا ہے، کہ قفس، جیل، قید خانہ، قید کی زندگی حلال اپنے لیے تصور کر رہے ہیں اور اپنا آشیانہ بنانے کو حرام سمجھتے ہیں. پھر اقبال کہتے ہیں کہ نہ ہے ستارے کی گردش نہ بازی افلاک، نہ ستارے کی گردش نہ آسمان کی تبدیلیاں، کہ بیچ خودی کی موت ہے تیرا زوال نعمت و جاہ. خودی کی موت سے، پریزنٹ کنٹیکسٹ میں دیکھیے اسے، خودی کی موت سے پیرے حرم ہوا مجبور. حرم کا جو پیر ہے وہ مجبور ہوا ہے. کس لیے مجبور ہوا ہے؟ کیونکہ خودی مر گئی ہے اس کی. خودی کی موت سے پیرے حرم ہوا مجبور کہ بیچ کھائے مسلمان کا جامع احرام. پھر اقبال کہتے ہیں کہ اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے غمناک. میں نہیں کہہ رہا ہوں، اقبال کہہ رہا ہے، ورنہ مجھ پہ فتویٰ آ جائے گا کہ خانقاہ کے خلاف بول رہا ہے یا مدرسے کے خلاف بول رہا ہے. میں نہیں بول رہا ہوں، اقبال بول رہا ہے. اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے غمناک، نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نہ نگاہ. اٹھا میں مدرسہ و خانقاہ سے غمناک، نہ زندگی نہ محبت نہ معرفت نہ نگاہ. نہ ایشیا میں نہ یورپ میں سوز و ساز حیات، نہ ایشیا میں نہ یورپ میں سوز و ساز حیات. خودی کی موت ہے یہ اور وہ ضمیر کی موت. ایشیا میں خودی کی موت ہو گئی ہے اور یورپ میں ضمیر کی موت ہے. کہ گر صاحب ہنگامہ نہ ہو ممبر و محراب، اگر ممبر و محراب کے جو جانشین ہیں، جو ائمہ ہیں، لیڈرز ہیں، یہ آپ کے اندر ایکٹیویٹی پیدا نہیں کرتے، آپ کے اندر ہنگامہ پیدا نہیں کرتے، آپ کے اندر ہلچل پیدا نہیں کرتے، آپ کو احساس زیاں کا احساس نہیں دلاتے، کہ آپ کو کھونے کا احساس نہیں دلاتے، آپ کی ذمہ داریوں کو وہ بتاتے نہیں ہیں کہ آپ کیا تھے، آپ کا سنہرے ماضی آپ کے سامنے پیش نہیں کرتے. تو اقبال کہہ رہے ہیں کیا کہ گر صاحب ہنگامہ نہ ہو ممبر و محراب، دین بندہ مومن کے لیے موت ہے یا خواب. تو پھر وہ دین مومن کے لیے موت ہوتا ہے یا خواب ہوتا ہے؟ میں تنقید نہیں کر رہا ہوں، لیکن اسلام اس زمین پہ نافذ ہونے کے لیے آیا، کب تک آسمانوں کے اوپر اور زمین کے نیچے کی باتیں کرتے رہیں گے ہم؟ وہ تو ضروری ہے، وہ ہمارے عقیدے کا حصہ ہے، لیکن زمین کے اوپر بھی تو ہمیں وقت گزارنا ہے، اس کے لیے بھی تو اصول دیے نا اسلام نے. اقبال یہی کہنا چاہتے ہیں. پھر اقبال کہتے ہیں کہ عصر حاضر ملک الموت ہے جس نے تیرا، عصر حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے، عصر حاضر دور حاضر ملک الموت ہے تیرا جس نے، چھین لی روح تیری دے کے تجھے فکر معاش. آج ہر کوئی اسٹینڈرڈ آف لیونگ اپنے آپ کو بہتر بنانے کے لیے معاش کے چکر میں اٹکے ہوئے ہیں. اگر زندگی کی ہم اپنی ضروریات کے، جسے میں بھی شامل ہوں، ضروریات کا جائزہ لیں تو 80% ضروریات ایکسٹرا ہیں ہماری. مجھے ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی تھی، میں سورت گیا ہوا تھا تو وہاں خواجہ دانا رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت کے لیے گیا میں، اور وہاں پہ ایک بزرگ سے ملاقات ہوئی تو میں نے ایسے ہی ان سے سوال کیا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب رزق کا وعدہ کیا ہے تو پھر یہ مسائل کیوں ہوتے ہیں؟ تو انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ بیٹا، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہاری ضروریات کا وعدہ کیا تھا، تمہاری عیاشیوں کا وعدہ نہیں کیا تھا. ٹیلی فون ریچارج اور انٹرنیٹ ریچارج اللہ کی ذمہ داری نہیں ہے، وہ آپ کا مسئلہ ہے. وہ ہزاروں سال دنیا ان آسائشوں کے بغیر رہی ہے اور آئندہ بھی رہ سکتی ہے. پھر اقبال کہتے ہیں کہ دل لرستا ہے حریفانہ کشاکش سے تیرا، حریفانہ کشاکش، اسٹرگل سے، حق و باطل، وجاء الحق وزحق الباطل. دل لرستا ہے حریفانہ کشاکش سے تیرا، زندگی موت ہے کھو دیتی ہے جب ذوق خراش. اتنا سا خراش بھی برداشت نہیں کر سکتے ہم دین کے لیے، اتنی سی چیز بھی برداشت نہیں کر سکتے، تو پھر ہم کیا توقع کریں گے اللہ سے؟ ایک کسی نوکر کو بھی اپنا با اعتماد بنانے کے لیے 17 بار ٹیسٹ کرتے ہیں اسے،
پیسے گرا کے دیکھتے ہیں، بڑا ٹاس دے کے دیکھتے ہیں، تب اعتبار آتا ہے. تو خلافت عرضی کے لیے اللہ ایسے ہی اعتبار کر لے ہم پہ؟ خوار ہیں، بدکار ہیں، ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں، کچھ بھی ہیں، لیکن تیرے محبوب کی امت ہے. بے شک پھر اللہ سے یہ بھی شکوا کرتے ہیں ہم. کیا شکوا کرتے ہیں اللہ سے؟ ہم تجھے بھولے ہیں مولا، تو ہمیں نہ بھول جا. جبکہ اللہ کہتا ہے کہ ایسا نہیں ہے اللہ کا قانون، فذکرونی اذکرکم، پہلے تم یاد کرو. وہ اللہ ہے، تم مندے ہو، تم غلام ہو، تمہاری حیثیت کیا ہے؟ اللہ سے کہتے ہیں کہ تو یاد رکھ، ہم یاد نہیں رکھیں گے تجھے. وقتاً فوقتاً ضروریات کے وقت ہم یاد کر لیں گے تجھے. اللہ کو ایسے بندوں کی ضرورت نہیں ہے. پھر اقبال آگے کہتے ہیں کہ قوموں کے لیے موت ہے مرکز سے جدائی. قوموں کی جو موت ہے وہ مرکز سے جدائی ہے، ہو صاحب مرکز تو خود ہی کیا ہے خدائی. پھر اقبال نے ایک نظم ہے امامت، اسے موت کا بھی ذکر ہے. امامت، قیادت، دنیا کی نگہبانی، دنیا کو لے کے چلنا، دنیا کی رہنمائی، یہ ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد امت مسلمہ پہ ذمہ داری آ گئی ہے. کنتم خیرن امت اخرجت للناس، لوگوں کے لیے اٹھائی گئی ہے. تو امامت کا منصب امت مسلمہ کا ہے. اقبال کی ایک نظم ہے امامت، اس پہ غور کیجئے. اقبال کہتے ہیں کہ تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے. تو پوچھ رہا ہے کہ امامت کی حقیقت کیا ہے؟ تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت سے مجھ سے، حق تجھے میری طرح صاحب اصرار کرے. اللہ تعالیٰ تجھے بھی توفیق بخشے کہ جیسا میں سمجھ رہا ہوں ویسے تو بھی سمجھے. پھر کہتے ہیں ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق. تیرے زمانے کا جو امام ہے، جو لیڈر ہے، وہ کون ہوگا؟ وہ ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے، جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کرے. موت کے آئینے میں تجھ کو دکھا کر رخ دوست. موت کے آئینے میں غور کیجئے، یا رسول اللہ کیا اس عہد کے پہاڑ کے پیچھے جنت ہے؟ کہا کہ ہاں. تو میں کھجور کھا کے اپنا وقت کیوں برباد کر رہا ہوں؟ مجھے جانا ہے اپنے دوست کے پاس، اپنے اللہ کے پاس. حضرت عمر فرماتے ہیں کہ موت کو ہم اس طرح محبت کرتے ہیں جیسے نیا دلہن اپنی پہلی رات کی دلہن سے محبت کرتا ہے. جو قوم، میں نے ایک انگریزی مقولہ پڑھا کہ if you don't have something to which you can die for, you are not fit to live. کوئی ایسا مقصد آپ کے پاس نہ ہو کہ جس پہ آپ جان دے سکتے ہوں، تو پھر زندگی کے لیے آپ فٹ نہیں ہیں. اقبال کہتے ہیں کہ موت کے آئینے میں تجھ کو دکھا کر رخ دوست، زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے. ہمارے لیڈر ہماری زندگی آسان نہیں کرے گا، دشوار ہوگی. اللہ کی رضا کے بغیر والی ماحول میں ایک مومن کی حالت پانی کے بغیر مچھلی کی طرح ہونی چاہیے، تڑپ ہونی چاہیے اس کے اندر. اور اگر وہ تڑپ نہیں ہے کہ اللہ کی رضا، اللہ کی مرضی اور میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی اس دنیا میں نہیں ہے اور ہم سکون کی زندگی جو رہے ہیں، تو ہمیں اپنے ایمان کو ٹٹولنا ہوگا. اقبال کہتے ہیں کہ موت کے آئینے میں تجھ کو دکھا کر رخ دوست، زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے. پھر کہتے ہیں فتنہ ملت بیضا ہے امامت اس کی. وہ فتنہ ہے. واٹ کائنڈ آف لیڈرشپ؟ کون سی لیڈرشپ فتنہ ہے؟ جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے، سلاطین کے دربار میں حاضری دو، چاپلوسی کرو، سلام ٹھوکو، تعریف میں تہنیتی جلوس جلسے کیجئے ان کے لیے، ہاں گلپوشی کیجئے، اور پھر اپنے مطالبات کی فہرست لے کے ان کے پاس پہنچ جائیے کہ سرکار یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے، یہ بھی چاہیے. اقبال کہتے ہیں کہ جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے. پھر کہتے ہیں کہ موت ہے ایک سخت تر جس کا غلامی ہے نام. موت سے زیادہ سخت چیز غلامی ہے. اقبال کہتے ہیں کہ حیات ہے شب تاریک میں شرر کی نمود، حیات و موت نہیں التفات کے لائق، حیات و موت نہیں التفات کے لائق، فقط خودی ہے خودی کی نگاہ کا مقصود. پھر ہارون نے اپنے بچے سے کچھ بات کی تھی، بچے سے گفتگو ہوئی تھی ہارون رشید کی، علامہ اقبال نے ایک جگہ اس کو ذکر کیا ہے.
ہارون نے کہا وقت رحیل اپنے پسر سے, جب زندگی کا اختتام ہونے لگا, وقت رحیل آخری جانے کا وقت آ گیا ہارون کا, تو اپنے بیٹے کو بلا کے نصیحت کی. ہارون نے کہا وقت رحیل اپنے پسر سے, جائے گا کبھی تو بھی اسی راہ گزر سے. بیٹا میں جا رہا ہوں, تو بھی اسی راہ گزر سے جائے گا. جیسے کہ ایک صوفیہ اکرام کی ایک واقعہ ہے, میرے والد صاحب کی ایک کتاب میں نے پڑھا تھا کہ ایک بادشاہ کے محل کے سامنے ایک درویش بیٹھ گئے اور کہا کہ مجھے اس سرائے میں قیام کرنا ہے. تو وزیر آیا, کہنے لگا کہ بھائی سرائے نہیں ہے, یہ بادشاہ کا محل ہے. تو بادشاہ بھی پہنچ گئے, کہا کہ حضرت, کہا کہ مجھے اس سرائے میں رہنا ہے, اس لاج میں, سرائے سمجھ میں نہیں آئے گا, اس لاج میں مجھے رہنا ہے. تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ میرا محل ہے. تو کہا کہ اچھا تیرے پہلے کون رہتا تھا؟ کہا کہ میرا باپ رہتا تھا. اس سے پہلے کون رہتا تھا؟ میرا دادا رہتا تھا. اس سے پہلے کون رہتا تھا؟ پردادا رہتا تھا. تو ایک آ رہا ہے اور رہ رہا ہے, تو سرائے نہیں تو اور کیا ہے پھر یہ؟ تو وہ کہتے ہیں ہارون نے کہا وقت رحیل اپنے پسر سے, جائے گا کبھی تو بھی اسی راہ گزر سے, پوشیدہ ہے کافر کی نظر سے ملک الموت. کافر کی نگاہ سے ملک الموت پوشیدہ ہے, کافر کو نظر نہیں آتا, لیکن نہیں پوشیدہ مسلمان کی نظر سے. مسلمان کی نظر سے ملک الموت پوشیدہ نہیں ہے. پھر کہتے ہیں کہ چمنزار محبت میں خاموشی موت ہے بلبل, چمنزار محبت میں خاموشی موت ہے بلبل, یہاں کی زندگی پابندی رسم و فغاں تک ہے. پھر ایک اقبال نے ایک نظم لکھی ہے جہاد, اسی موت کا ذکر ہے, اور شاید یہ نظم ہمیں بہت غور سے سننا چاہیے, مجھے بھی اور آپ کو بھی. فتویٰ ہے شیخ کا یہ زمانہ قلم کا ہے. شیخ کا فتویٰ ہے کہ زمانہ تو قلم کا ہے, یہ ٹیکنالوجی کا ہے, سائنس کا ہے, کیا دقیانوسی باتیں اور کون سی باتیں کر رہے ہیں. فتویٰ ہے شیخ کا یہ زمانہ قلم کا ہے, دنیا میں اب رہی نہیں تلوار کارگر, دنیا میں اب تلوار کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جناب شیخ کو معلوم کیا نہیں, لیکن جناب شیخ کو معلوم کیا نہیں, مسجد میں اب یہ واز ہے بے سود و بے اثر, تیغ و تفنگ دست مسلمان میں ہے کہاں. آپ کائے کچھ بول رہے ہیں مسجد میں بیٹھ کے, مسلمان کے ہاتھ میں تلوار بھی نہیں ہے, تیر بھی نہیں ہے, ضرورت ہی نہیں ہے بولنے کی, کچھ ہے نہیں ہمارے پاس, موبائل ہے ہمارے پاس اور کنگا ہے, دو بڑے ہتھیار ہیں. میدان کارزار میں آئے وہ قوم کیا جس کا جوان آئینہ خانے میں رہ گیا. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ کافر کی موت سے بھی لرستا ہو جس کا دل. اقبال کہہ رہے ہیں کافر کی موت سے بھی لرستا ہو جس کا دل, کہتا ہے کون اس سے مسلمان کی موت مر. پھر اقبال کہتے ہیں کہ تعلیم اس کو چاہیے ترک جہاد کی, دنیا کو جس کے پنجے خونی سے ہو خطر, باطل کے فال و فر کی حفاظت کے واسطے, باطل کی حفاظت کے واسطے, یورپ زرہ میں ڈوب گیا دوش تھا کمر. یورپ اپنا ڈیفنس کو اس نے بے انتہا مضبوط کر لیا. اقبال کہتے ہیں ہم پوچھتے ہیں شیخ کلیسا نواز سے, شیخ جو مغربی تہذیب کے دلدادہ ہیں, کلیسا نواز ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں, ہم پوچھتے ہیں شیخ کلیسا نواز سے, مشرق میں جنگ شر ہے تو مغرب میں بھی ہے شر, یہ ڈبل اسٹینڈرڈ کیوں ہیں, یہ دوہرے معیارات کیوں ہیں, آپ لڑیں تو سیلف ڈیفنس اور ہم لڑیں تو پتہ نہیں کیا کیا عنوانات دیے جاتے ہیں اسے. پھر کہتے ہیں حق سے اگر غرض ہے تو زیبا ہے, حق سے اگر غرض ہے تو زیبا ہے کیا یہ بات, اسلام کا محاسبہ یورپ سے درگزر. پھر علامہ اقبال ایک اور جگہ کہتے ہیں افکار کے نغمہ ہائے بے سوت, افکار فکر فکر فکر, کتابیں بہت ساری, کتابیں بہت ساری, کتابیں بہت, لیکچرز میرے جیسے دینے والے بہت ساری چیزیں, عمل ندارت, پریکٹیکلی کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے, کوئی عمل نہیں ہو رہا ہے. گفتن نشستن برخاستن, کان خوش ہو گئے ہمارے, میری زبان خوش ہو گئی ہے, چند لائکس مجھے انٹرنیٹ پہ مل گئے بس, اور کچھ لوگوں کو لفافے مل گئے دعوتوں میں, اسٹیجوں پہ,
تنخواہیں مل گئیں کافی ہے. اقبال کہتے ہیں کہ افکار کے نغمہائے بے سوت ہیں ذوق عمل کے واسطے موت. پھر ہمارے اسلاف کا ایک آئینہ اقبال ہمیں دکھاتے ہیں کہ وہ کیا تھے اور وہ کیوں سربلند تھے, کیوں وقت کی سپر پاورز ان سے لرزتی تھی, کیوں ساری دنیا کے انسان انہیں نجات دہندہ سمجھتے تھے, کیوں مائیں تکتی تھیں کہ یہ آئیں اور ظالموں سے ہم کو نجات دلائیں. اقبال کہتے ہیں کہ ہر مسلمان رگ باطل کے لیے نشتر تھا, ہر مسلمان رگ باطل کے لیے نشتر تھا, اس کے آئینے ہستی میں عمل جوہر تھا. گفتار کے غازی نہیں تھے وہ, عمل کے غازی تھے. یقین محکم عمل پہم محبت فاتح عالم. ہر مسلمان رگ باطل کے لیے نشتر تھا, اس کے آئینے ہستی میں عمل جوہر تھا, جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا, جو بھروسہ تھا اسے قوت بازو پر تھا, ہے تمہیں موت کا ڈر اس کو خدا کا ڈر تھا, ہے تمہیں موت کا ڈر اس کو خدا کا ڈر تھا. پھر اقبال کہتے ہیں آج ہم غلام ہو گئے گیجٹس کے, تھوڑی دیر کے لیے فین بند ہو جائے گھر میں, الحمدللہ ماشاءاللہ ہر گھر میں اے سی نظر آ رہا ہے حیدرآباد میں تو مجھے الحمدللہ اللہ تعالیٰ اور نعمتوں سے نوازے, لیکن نعمتوں کا حق بھی ادا کرنا ہے ہمیں. اقبال کہتے ہیں ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت. ان گیجٹس کے, ان ٹیکنالوجی کے غلام نہیں بنی ہے, ٹیکنالوجی کچھ بھی نہیں ہے اللہ کے سامنے, کن فیکون کے سامنے ٹیکنالوجی کیا کر سکتی ہے. نہتے افغانیوں نے پتھروں سے مقابلہ ٹینکوں کا کیا ہے, یہ ڈر اس قوم کو ہتھیاروں کی حاجت نہیں ہے, وسائل کی حاجت نہیں ہے, ایمان اگر ہو تو ساری چیزیں ہو سکتی. اقبال کہتے ہیں کہ ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت, احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. پھر اقبال اب ہم آ رہے ہیں, 10 منٹ میرے پاس بچے ہوئے ہیں, کہ زندگی بعد الموت, موت کے بعد کی زندگی. اس میں بھی آپ نے اندازہ کیا ہی ہوگا کہ زندگی بعد الموت کیا ہے, لیکن کچھ اور اشعار میں آپ کے سامنے پیش کروں. ایک بڑا دلچسپ قطع اقبال نے کہا ہے اور میں اسے بار بار پڑھتا ہوں, ہر مرتبہ لگتا ہے کہ کبھی کبھی تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اقبال مجھے خود سنا رہے ہیں, بہت ساری مرتبہ ایسا ہوتا ہے مجھے. وہ ہے کہ تن تیرا روح سے ناآشنا ہے, تن تیرا روح سے ناآشنا ہے, عجب کیا آہ تیری نارسا ہے. اس میں کوئی تعجب نہیں ہے کہ تیری فریاد اور تیری آہ پہنچ سے باہر ہے, نہیں پہنچ رہی ہے. تن تیرا روح سے ناآشنا ہے, عجب کیا آہ تیری نارسا ہے, تن بے روح سے بیزار ہے حق, ایسا جسم جس میں روح نہیں ہے اس سے اللہ بیزار ہے. تن بے روح سے بیزار ہے حق, خدائے زندہ زندوں کا خدا ہے, خدائے زندہ زندوں کا خدا ہے. ایک اور جگہ ایک فارسی شعر ہے, اقبال نے بڑا, اقبال کا تخیل آج 100 سال بعد بھی ہم اقبال کو پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ ویری مچ ریلیونٹ فار ٹوڈیز سرکمسٹنسز, آج کے لیے بہت, آج کے حالات کے لیے اقبال کا بہت بہت ریلیونس ہے, اور اقبال کا تخیل, اس کا تصور میں بیان نہیں کر سکتا. اقبال ایک فارسی میں کہہ رہے ہیں کہ بندہ حق زیغم آہوست مارگ, یک مقام اسد مقام اوست مارگ, یعنی مومن موت کا شکار نہیں ہے. غور سے سنیے, مومن موت کا شکار نہیں ہے بلکہ موت مومن کا شکار ہے. بندہ مومن شیر کی مانند ہے اور موت اس کے سامنے ہرن سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی. پھر کہتے ہیں اقبال, جو کہ انہوں نے کہا بھی تھا شیر, اور ان کے بھائی خاص طور پر دیکھنے آئے کہ اقبال کے موت کے بعد ان کے چہرے پہ تبسم ہے یا نہیں. اقبال کہتے ہیں کہ نشان مرد حق دیگر چ گویم, چمرگ آیت تبسم بر لب اوست. مومن کی نشانی یہ ہے کہ جب موت آئے تو اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہوتی ہے.
आज सारी तगोदो अपने को जिंदा रखने में है। अभी मुझे थोड़ा सा हार्ट का प्रॉब्लम हो गया था, तो मुझे आईसीयू में शरीक करना पड़ा था 3-4 महीने पहले। तो उस वक्त डॉक्टर ने मुझे डराने के लिए कहा कि यू मे डाई एनी टाइम। तो मैंने कहा दैट्स अ गुड न्यूज, दैट्स अ वेरी गुड न्यूज सर। मेरे मौला से मुलाकात इतनी जल्दी हो रही है, मुझे तो अंदाजा भी नहीं था, अभी 50 का भी नहीं हुआ, कितना रहीम है मेरा मौला। उसने कहा कि आर यू क्रेजी मैन, आर यू क्रेजी। मैंने कहा यस। मेरे बाजू एक गैर मुस्लिम साहब थे, अल्लाह ने उनको सेहत दी, और वो बार बार मेरे हाथ पकड़ के कह रहे थे साहब मैं मरूंगा तो नहीं ना साहब, अभी छत नहीं पड़ी मेरे घर की, अभी मेरा फला है, अभी रिटायरमेंट भी नहीं हुआ साहब। मैंने कहा नहीं मरेंगे, अल्लाह जब चाहे जब ही मरेंगे इंशाल्लाह, आप फिक्र मत कीजिए। तो ये कहते हैं इकबाल कहते हैं कि मौत की निशानी यह है कि जब मौत आए तो उसके चेहरे पे मुस्कुराहट होती है। और फिर एक जगह कहते हैं कि मौत तजदीदे मज़ाक़े ज़िंदगी का नाम है, मौत तजदीदे मज़ाक़े ज़िंदगी का नाम है, ख्वाब के पर्दे में बेदारी का एक पैगाम है। फिर कभी इकबाल कहते हैं कि बहुत प्यारा शेर है, आज की गुफ्तगू का हासिल शेर है ये, मैं भी ले जाऊँगा आप भी ले जाइए इसे, बरतरस अंदेशे सूदो ज़ियां है ज़िंदगी, बरतरस अंदेशे सूदो ज़ियां है ज़िंदगी, यानी कि जो कॉस्ट बेनिफिट फ़ायदा नुकसान का जो कैलकुलेशन है इससे आगे बढ़ के है ज़िंदगी। मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरे एक अरब दोस्त से मुलाकात हुई, कुछ गुफ्तगू हुई, तो उसने कहा कि ख़तर या शेख, मौत ख़तर, मौत बहुत बड़ा ख़तरा है। तो मैंने कहा कि ज़िंदगी ज़्यादा बड़ा ख़तरा है, मौत तो क्या हमेशा के लिए सुला देती है। तो इकबाल कहते हैं कि बरतरस अंदेशे सूदो ज़ियां है ज़िंदगी, है कभी जां और कभी तस्लीम जां है ज़िंदगी, कभी ज़िंदा रहना ज़िंदगी है, कभी ज़िंदगी को किसी के हवाले कर देना ज़िंदगी। फिर इकबाल कहते हैं कि फ़रिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, फ़रिश्ता मौत का छूता है गो बदन तेरा, तेरे वजूद के मरकज़ से दूर रहता है, तेरे रूह को नहीं छू सकता हो, बदन को छू लेता है वो। फिर इकबाल कहते हैं कि आह गाफिल मौत का राज़े निहां कुछ और है, नक्श की नापायदारी से अयां कुछ और है, मौत को समझे हैं गाफिल इख्तिताम ज़िंदगी, हाय शाम ज़िंदगी सुबह दवा में ज़िंदगी, मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं, मरने वाले मरते हैं लेकिन फना होते नहीं, ये हकीकत में कभी हमसे जुदा होते नहीं, मरने वालों की जबी रोशन है ज़ुल्मात में, जिस तरह तारे चमकते हैं अंधेरी रात में। फिर कहते हैं कि मर्द खुदा का अमल इश्क से साहिब फरोह, इश्क है असल हयात, मौत है इस पर हराम। फिर कहते हैं कि नज़र अल्लाह पे रखता है मुसलमान गयूर, नज़र अल्लाह पे रखता है मुसलमान गयूर, मौत क्या शह है फ़कत आलम मानी का सफ़र। फिर कहते हैं कि हो अगर खुद न गरो खुद गरो खुदगीर खुदी, ये भी मुमकिन है कि तू मौत से भी मर न सके। जज़ाकुमुल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। फरदा से न नाप, आज और कल के पैमाने से न नाप, जैसे कि मतीन कादरी साहब कह रहे हैं, हरदम रवां जिंदगी है ये, चलती रहती है। अल्लाह सुब्हान व तआला हमें जिंदा बनाए इंशाल्लाह। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन्नार, रब्बना फ़रीग़ लैना सबरा व सब्बित अक़दामना फ़ंसुरना अल क़ौमिल काफ़िरीन, रब्बि ग़फ़िर व रहम व अन्त ख़ैरुर रहीमीन, अल्लाहुम्मा हदिना सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अन'अमता अलैहिम ग़ैरिल मग़दूबि अलैहिम व लद्दाल्लीना आमीन। अल्लाहुम्मा अहयितु मिन अहयाय अहयाय अल इस्लाम व मन तौफ़ैतु मिन्ना फ़तौफ़ौ लिल ईमान, अल्लाहुम्मा अरज़ुक़ना अल हयात अस सआदा व मौत अश शहादा, अल्लाहुम्मा अरज़ुक़ना हयात अस सआदा व मौत अश शहादा, आमीन या रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या अरहमर रहीम।